पहली दफा हुकूमत की तरफ से बाकायदा तौर पर ईद उल फितर प्रोग्राम का आगाज कर दिया गया है। अब ईद उल फितर प्रोग्राम के तहत आप लोग ईदी हासिल करेंगे। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ की जानिब से ईद उल फितर प्रोग्राम का आगाज किया गया है और ईदी आप लोगों को यहाँ पर दी जाएगी। आप जानते हैं पिछली मरतबा भी वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज ने ईद उल फितर के मौका पर ईद गिफ्ट हैपर प्रोवाइड किए थे और इस मरतबा फिर से नए प्रोग्राम का आगाज कर दिया गया है और इस पर आप लोग कैसे अप्लाई कर सकते हैं, मुकम्मल डिटेल आप लोगों को देंगे। और अगर आप इस खबर की तस्दीक करना चाहते हैं तो पाकिस्तान के किसी भी इदारे से तस्दीक कर सकते हैं, प्राइवेट इदारे से भी तस्दीक कर सकते हैं और सरकारी ज़राए से भी मालूम कर सकते हैं। हुकूमत की तरफ से बाकायदा ईद उल फितर प्रोग्राम का आगाज कर दिया गया है। पहले हुकूमत आपको रमज़ान रिलीफ पैकेज दे रही थी, लेकिन अब स्पेशल आप लोगों को ईदी यहाँ पर दी जाएगी। हर घर यहाँ पर ईदी हासिल कर सकता है और इसके लिए ईद उल फितर प्रोग्राम का आगाज किया गया है। तो आपको बताता चले कि इससे पहले हुकूमत आप लोगों को रमज़ान रिलीफ पैकेज दे रही थी, लेकिन अब स्पेशल आप लोगों को ईदी यहाँ पर दी जाएगी। हर घर यहाँ पर ईदी हासिल कर सकता है और इसके लिए बाकायदा हुकूमत की तरफ से अमली इकदामात शुरू कर दिए गए हैं। इस टाइम पे हुकूमत की तरफ से ईद उल फितर के प्रोग्राम में आप लोगों को शामिल किया जा रहा है। तो ऐसे घराने जो कि रमज़ान रिलीफ पैकेज का 10,000 रुपए ले चुके हैं उनको भी ईदी दी जाएगी। और ऐसे खानदान जो कि इस टाइम पे 10,000 रुपए और 5,000 रुपए का जो इमदादी पैकेज है वो वसूल नहीं कर सके, तो उनको भी ईद उल फितर के इस स्पेशल प्रोग्राम में आप लोगों को शामिल किया जा रहा है। तो देर किस बात की, अभी यहाँ पर हुकूमत की तरफ से ईद उल फितर के इस प्रोग्राम में शामिल हो जाएं और यहाँ पर ईदी हासिल कर लें। आपको बताते चले ये प्रोग्राम खास तौर पर वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज ने पंजाब की जो आवाम है उसके लिए शुरू किया है और उन्होंने ये अहद किया है कि हम इस मौका पर किसी भी खानदान को तनहा नहीं छोड़ेंगे। हर घर तक हम यहाँ पर ईदी पहुँचाएंगे और इसी के लिए अमली इक़दामात भी शुरू कर दिए गए हैं। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज की जानिब से इससे पहले काफ़ी सारे जो प्रोजेक्ट हैं वो पंजाब में अनाउंस किए गए हैं। जैसा कि सोलर पैनल का प्रोजेक्ट आप लोगों के लिए शुरू किया गया था और उसके बाद हुकूमत ने यहाँ पर रमज़ान रिलीफ पैकेज का आप लोगों को 10,000 रुपए दिया और अब यहाँ पर ईद उल फितर का जो स्पेशल प्रोग्राम है उसका भी आगाज कर दिया गया है। बल्कि ये समझिए कि आप लोगों को ईदी मिलना स्टार्ट हो चुकी है और अब आपने किसी भी जगह पर टाइम वेस्ट नहीं करना। आपने डायरेक्ट यहाँ पर काम करना है और इसके बाद इंशाल्लाह आप लोगों को यहाँ पर ईदी मिल जाएगी। ये आप लोगों के लिए सुनहरी मौका है। इसके बाद आप लोगों को यहाँ पर इस प्रोग्राम में शामिल नहीं किया जाएगा। आखिरी अशरा रमज़ान में जारी है और ईद उल फितर के बाद भी यहाँ पर आप लोगों को सपोर्ट मिलेगी और ईद के मौका पर भी आप लोगों को यहाँ पर सपोर्ट किया जाएगा। तो जो घराने अप्लाई करेंगे या इसमें शामिल होंगे, तो हुकूमत की जानिब से कोशिश तो यही की जा रही है कि ईद उल फितर से कबल आप लोगों को ईद उल फितर प्रोग्राम की जो किस्त है वो दे दी जाए। अगर ईद उल फितर से पहले आपको ये किस्त नहीं भी मिल सकी तो परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। ईद उल फितर के बाद भी आप लोगों को यहाँ पर किस्त देने का सिलसिला जारी रहेगा। और ऐसे घराने जो गरीब और मुस्तहिक हैं वो चाहते हैं कि हुकूमत के इन प्रोग्राम्स में शामिल हों, तो हमने आपको ऑनलाइन तरीका भी बताया था कि आप हुकूमत के इन प्रोग्राम्स में कैसे शामिल हो सकते हैं और आप ईद उल फितर की जो किस्त है इसमें भी आप कैसे शामिल होंगे, कैसे अप्लाई करेंगे, मुकम्मल तरीकाकार देखें। इसके बाद इंशाल्लाह आप लोगों को हुकूमत की तरफ से इस मरतबा भी ईद उल फितर के मौका पर गिफ्ट हैपर प्रोवाइड किए जाएंगे। अब इस मौका पर ईद उल फितर के मौका पर जो प्रोग्राम है इन तमाम लोगों को दिए जा रहे हैं जो लोग रमजान निगहबान प्रोग्राम का 5,000 रुपए नहीं ले सके या जिन लोगों को यहाँ पर हुकूमत की तरफ से 10,000 रुपए का जो पे ऑर्डर है वो नहीं दिया गया। तो ऐसे तमाम लोग भी शामिल हो सकते हैं। तो यहाँ पर आप लोगों ने सिर्फ और सिर्फ ये काम करना है, जब भी हुकूमत की कोई स्कीम आती है, कोई प्रोग्राम आता है, तो उसमें सबसे पहले आप लोगों ने अप्लाई करना होता है। अप्लाई करने के बाद हुकूमत आपको यहाँ पर रकम मुंतकिल कर देती है। लेकिन जो हुकूमत ने ईद उल फितर का प्रोग्राम शुरू किया है, ये अपनी नौइयत का एक वाहिद प्रोग्राम है। इस प्रोग्राम में बहुत सारे जो खानदान हैं उनको फ़ायदा भी पहुँचेगा और इसके साथ आप लोगों को एक और गुड न्यूज़ दे दूँ कि हुकूमत की तरफ से एक मरियम कफ़ालत कार्ड भी लाया जा रहा है। तो अब इसका नाम अगर हुकूमत मरियम कफ़ालत कार्ड रखती है तो यहाँ पर 10,000 पे 10,000 रुपए आप लोगों को मिलेगा। और जिस तरीके से आप बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम से 13,500 रुपए की किस्त हासिल कर रहे हैं, इसी तरीके से मरियम कार्ड के ज़रिए आप लोग यहाँ पर 10,000 रुपए की जो किस्त है वो वसूल करेंगे।
کیونکہ اب پنجاب کی سطح پر تو بے شمار پروگرامز جو ہیں وہ آ چکے ہیں، تو اگر یہاں پر باقی حکومتوں باقی صوبوں کی بھی بات کریں تو وہاں پر بھی اتنے پروگرامز نہیں ہیں جتنے پروگرام صوبہ پنجاب میں شروع کیے گئے ہیں۔ اب یہاں پر عید الفطر کے حوالے سے بھی حکومت نے پروگرام شروع کر دیا ہے۔ ہم یہی دیکھ رہے تھے کہ حکومت نے عید الفطر پروگرام کا بھی ابھی تک اجرا کیوں نہیں کیا، تو اب یہاں پر فائنل جو اپڈیٹ ہے وہ آ چکی ہے اور باقاعدہ یہاں پر عیدی تقسیم کرنے کا جو عمل ہے وہ بھی شروع کر دیا گیا ہے۔ اور اگر آپ نے اس میں شامل ہونا ہے تو ویڈیو کو لاسٹ تک دیکھیں، مکمل انفارمیشن سنیں اور اس کے بعد یہاں پر شامل ہو۔ کافی سارے لوگ یہ غلطی کرتے ہیں کہ مکمل ویڈیو کو نہیں دیکھتے، جس کی وجہ سے ان کو اس پروگرامز میں شامل نہیں کیا جاتا۔ تو سب سے پہلے میں آپ کو یہاں پر فارم دکھاتا ہوں۔ اس فارم کو آپ لوگوں نے اس فارم کو فل کر کے آپ لوگوں نے اپنی رجسٹریشن کروانی ہے۔ رجسٹریشن کا جو عمل ہے وہ یہاں پر بہت ہی آسان ہے، کوئی مشکل نہیں ہے، کوئی راکٹ سائنس نہیں ہے۔ میں آپ کو طریقہ کار یہاں پر دکھاتا ہوں۔ اس طریقے سے آپ نے یہاں پر رجسٹریشن کروانی ہے، تو آپ لوگوں کو یہاں پر عید الفطر کے اس پروگرام میں نہ صرف شامل کیا جائے گا بلکہ حکومت کی طرف سے اور بھی بہت سے جو بینیفٹ ہیں وہ آپ لوگوں کو یہاں پر دیے جائیں گے۔ اب یہاں پر عید الفطر کا جو اسپیشل پروگرام ہے وہ یہاں پر آ چکا ہے۔ رجسٹریشن کا جو طریقہ کار ہے وہ بہت ہی آسان ہے، اور اس میں سب سے پہلے بات کرتے ہیں کہ آپ نے رجسٹریشن کیسے کروانی ہے۔ تو اس میں آپ کو بتاتے چلے کہ رجسٹریشن جب بھی آپ نے حکومت کے پروگرام میں اپنی رجسٹریشن کروانی ہے تو اس کے لیے آپ نے فرسٹ آف آل اپنا مکمل نام لکھنا ہے، جو کہ آپ کا قومی شناختی کارڈ پہ درج ہو، یعنی کہ جو نام آپ کا شناختی کارڈ پہ لکھا ہوا ہے وہی نام وہی سپیلنگ آپ نے اسی فارم پر لکھنے ہیں۔ مکمل اپنا نام لکھنے کے بعد اگر اس فارم پہ نیچے ہیں تو یہاں پر آپ نے اپنا قومی شناختی کارڈ کا نمبر لکھنا ہے، آپ نے اپنے آئی ڈی کارڈ کا نمبر لکھنا ہے۔ تو اس کے نیچے ایسی تمام خواتین جو کہ طلاق یافتہ ہیں تو وہ اپنے فادر کا نام لکھیں گی، اپنے والد کا نام لکھیں گی، یا پھر جو غیر شادی شدہ خواتین ہیں وہ بھی یہاں پر اپنے والد کا نام لکھیں گی، اور تمام شادی شدہ جو فیملیز ہیں، شادی شدہ خواتین جو ہیں وہ یہاں پہ اپنے خاوند کا نام لکھیں گی۔ اور اس کے بعد نیچے آپ نے اپنے والد یا پھر اپنے خاوند کا جو شناختی کارڈ کا نمبر ہے وہ ٹائپ کرنا ہے، اور اس کے بعد پھر آپ نے صنف اپنی چوز کرنی ہے۔ اگر آپ فیمیل ہیں، عورت ہے، تو آپ نے عورت کے خانے پہ کلک کر دینا ہے، اور اگر آپ مرد ہیں تو مرد کے خانے پہ آپ نے کلک کر دینا ہے۔ تو آپ نے دیکھ لینا ہے کہ آپ نے بڑے دھیان سے جو انفارمیشن اس فارم میں مانگی گئی ہے آپ نے وہی ٹھیک سے وہی انفارمیشن یہاں پہ صحیح اپنی انفارمیشن یہاں پہ ٹائپ کرنی ہے، اور یہ نہ ہو کہ کہیں آپ یہ فارم جو ہے وہ ٹھیک سے فل نہ کریں اور آپ اس پروگرام میں بھی نااہل ہو جائیں۔ اور اسی طرح اگر اس فارم میں نیچے آئیں تو یہاں پہ آپ نے اپنا ضلع سلیکٹ کرنا ہے، اس کے بعد آپ نے اپنی تحصیل سلیکٹ کرنی ہے، اور آخر میں آپ نے اپنا فون نمبر اور جس نیٹ ورک پہ آپ کی سم ہے وہ آپ نے سلیکٹ کر کے دھیان سے اس فارم کو فل اپ کر کے اس کو سبمٹ کروا دینا ہے۔ اور جو نمبر آپ نے یہاں پہ لکھنا ہے تو آپ نے کوشش یہ کرنی ہے کہ اگر آپ کا جائز کا نمبر ہے، موبی لنک کی سم ہے آپ کے پاس، تو آپ نے کوشش یہ کرنی ہے کہ جس نمبر پہ آپ کا جائز کیش بنا ہوا ہے وہ نمبر آپ نے یہاں پہ لکھنا ہے۔ اس کے علاوہ اگر آپ کا ٹیلی نار کا نمبر ہے تو ٹیلی نار کی صورت میں آپ نے کوشش کرنی ہے کہ جس نمبر پہ آپ کا ایزی پیسہ اکاؤنٹ بنا ہوا ہے وہ نمبر آپ نے یہاں پہ لکھنا ہے، اور آخر میں آپ نے اپنا پاسورڈ چوز کر کے رجسٹر ناؤ پہ کلک کر دینا ہے۔ تو آپ کی اس طرح سے ایزلی گھر بیٹھے آپ لوگ اپنی رجسٹریشن کروا سکتے ہیں، بغیر کسی شاپ پہ جائے، کسی ایجنٹ کے پاس گئے بغیر، گھر بیٹھے آپ اپنے ہی موبائل سے اپنی رجسٹریشن خود کار طریقہ کار کے تحت کروا سکتے ہیں۔ تو اس طرح سے فارم کو فل کرنے کے بعد آپ کی جو رجسٹریشن ہے وہ حکومت کے پاس پہنچ جائے گی، اور اس کے بعد حکومت کی طرف سے جو بھی پروگرام آئے گا یا اسکیم آئے گی اس میں آپ لوگوں کو شامل کر لیا جائے گا۔ آپ جن لوگوں کو رمضان ریلیف پیکج ملا ہے، یہ عید الفطر کی قسط مل رہی ہے، اس میں بہت زیادہ لوگوں نے اس جگہ سے رجسٹریشن کروا چکے ہیں، یعنی کہ اس سے پہلے اپنا NHCR میں سروے بھی کروا چکے ہیں۔ تو اگر آپ یہ فارم فل نہیں کریں گے تو آپ کو بھی حکومت کی طرف سے اس پروگرام میں شامل نہیں کیا جائے گا۔ یہ آپ لوگوں کے لیے ایک بہت اچھا انیشیٹو ہے جو حکومت کی طرف سے اٹھایا گیا ہے، اور آپ لوگوں کے لیے عید الفطر کے خاص پروگرام میں یہاں پر آغاز کر دیا گیا ہے۔ یہاں پر آپ کو بتاتے چلیں کہ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی جانب سے عید الفطر کے اس موقع پر 40,000 جو بچے ہیں ان کو عید گفٹ پرووائڈ کیے جائیں گے۔ جس طریقے سے 40,000 بچوں کو اس عید پر عید گفٹ پرووائڈ کیے جائیں گے، اور اسی طرح فیصلہ کیا گیا ہے حکومت کی جانب سے کہ ان کو عید الفطر کی جو عیدی ہے وہ بھی دی جائے گی، اور اب یہ عیدی 4,000 بھی ہو سکتی ہے اور 6,000 پر بھی مشتمل ہو سکتی ہے۔ یہاں پر حکومت کی طرف سے باقی جو غریب خاندان ہیں ان کے لیے بھی عید کا جو پروگرام ہے وہ لایا جا رہا ہے۔ اس کے حوالے سے جو بھی رجسٹریشن ہے وہ میں نے آپ کو بتا دی ہے، یہاں سے رجسٹریشن کروا لیں تاکہ آپ کے بچوں کو بھی یہاں پر عیدی مل سکے۔ اور اگر حکومت کی طرف سے بڑوں کو یہاں پر عیدی دینے کا سلسلہ شروع کیا جائے
تو اس میں بھی آپ لوگ اہل ہو جائیں گے۔ اب بہت بڑی تعداد میں لوگوں کی اور اب بہت بڑی تعداد میں لوگوں کا جو مسئلہ ہے وہ یہی ہے کہ وہ ان پروگرامز کے بارے میں ڈیٹیل نہیں جانتے اور انہوں نے صحیح طریقے سے اپنے رجسٹریشن بھی نہیں کروائی ہوتی یا پھر پی ایس سی آر میں اپنا اندراج نہیں کروایا ہوتا، جس کی وجہ سے ان کو نہ ہی 10,000 روپے اس سے پہلے ملے ہیں۔ تو اگر آپ بھی یہاں پر پہلے ہی یہ کام کر لیتے، اپنی پہلے سے ہی رجسٹریشن کروا لیتے، تو 10,000 روپے کا جو رمضان پیکیج ہے وہ بھی آپ کو مل جاتا۔ لیکن اس ٹائم پہ بھی آپ کو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، ابھی بھی یہ پورٹل ورک کر رہا ہے، حکومت کی طرف سے رجسٹریشن کا آغاز کر دیا گیا ہے۔ یہاں سے آپ لوگ ابھی بھی اپنی رجسٹریشن کروا سکتے ہیں۔ اس کے بعد حکومت کی طرف سے جو صوبائی سطح پر پروگرام شروع کیے جاتے ہیں، یعنی کہ جو پیکیج جاری کیے جاتے ہیں وہ بھی آپ لے سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ حکومت کی طرف سے جو مریم کفالت پروگرام کا اجرا کیا جا رہا ہے، اس میں بھی آپ لوگ شامل ہو سکتے ہیں اور مریم نواز کفالت پروگرام کے تحت بھی آپ کو بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے تحت ماہانہ بنیادوں پر 10,000 روپے جو ہے وہ مل سکتے ہیں۔